بسم اللہ الرحمن الرحیم. میرے پیارے دوستو، آج ہم اپنی چینل عطریات کی، عطریات اور پرفیومز کی دنیا کا آغاز کرتے ہیں. بحمد اللہ تعالی، ہم نے پہلے ایک اور چینل کے لیے ایک ویڈیو بنائی تھی. اس ویڈیو کو تمام قابل قدر دوستوں نے بہت پسند فرمایا. پھر تمام قابل قدر دوستوں نے اصرار فرمایا کہ آپ اپنا چینل بنائیں، ہم آپ کے ساتھ دیں گے انشاءاللہ. الحمدللہ، آج بمورخہ 5 جون 2021 بروز سوموار ہم اپنے چینل کا آغاز کرتے ہیں. اور قابل قدر دوستوں کے لیے 3 عطروں کا گلدستہ بھی پیش فرماتے ہیں. نمبر 1، برہان اسپیشل. یہ برہان اسپیشل خوشبو ہے، تقریباً 1000 روپے پر تولہ ہے. یہ ان دوستوں کے لیے جو نفیس المزاج ہو اور انگلش پرفیومز اور خوشبوئیں جو نا پسند کرتے ہو، مثلاً اوینٹس کریڈ اور گوچی وغیرہ، یہ خوشبو انتہائی نفیس اور خوبصورت خوشبو ہے. اور سب سے اہم بات یہ ہے کہ ہر مزاج والے اسے پسند فرماتے ہیں. نمبر 2، المبارک. یہ عربی خوشبو کی طرح ہے، جیسے عبد الصمد القریشی کا مسک طہارہ، مسک جسم وغیرہ. یہ اکثر علماء اور دیندار حضرات پسند فرماتے ہیں. اور اس کی خوشبو کستوری اور مسک کی طرح ہے. نمبر 3، مسک فاخر. یہ بھی انتہائی نفیس اور مدم خوشبو ہے. اس خوشبو کی انفرادیت یہ ہے کہ یہ خوشبو خواتین اور مرد حضرات دونوں کو یکساں پسند ہے اور بہت دیر پا ہے. الحمدللہ، یہ خوشبو عرصہ دراز سے میں 50-50 کلو، 100-100 کلو منگواتا ہوں. اور میرے 5 برانچ ہیں، 3 حضروں میں ہے، ایک ہری پور میں ہے، ایک کابل میں ہے. تینوں میں الحمدللہ کثرت سے چلتا ہے. اور مزید کی بات یہ بھی ہے، جیسے میں نے بتا دیا کہ جن دوستوں کو عطروں سے الرجی ہو، خواتین کو، بہنوں کو، مردوں کو، وہ بھی بڑے مزے سے استعمال کرتے ہیں. اور الحمدللہ انہوں نے جو نتیجہ مجھے دیا ہے وہ بہت اچھا دیا ہے. تو آج کے لیے یہی کافی ہے. آئندہ ویڈیو تک آپ سے اجازت چاہتے ہیں. اور ہمارے چینل عطریات اور پرفیومز کی دنیا کو سبسکرائب ضرور فرمائیں اور بیل کی گھنٹی کو ضرور دبائیں. اللہ حافظ.